उस जादूगर ने कहा कि तू कौन है, मेरे काम में तू रुकावट पैदा कर रहा है, तुझे पता नहीं है इस औरत को मैं हासिल करके रहूंगा और इसके घर वालों को सबको मार दूंगा। जब औरत ने ये सुना तो बहुत ज्यादा परेशान हुई कि अरे ये जादूगर ये सब कर रहा था। लकड़ेरे ने कहा मैं तुझे बताता था ना, पहले तेरे समझ में नहीं आती थी, तू इस लालच के नशे में आ चुकी थी। उस औरत ने कहा अब बाबा मुझे बचा लो। तो उस अल्लाह वाले ने कहा ए जादूगर तू यहाँ से चला जा और इस नागिन को भी ले जा, अपने सांप को भी ले जा यहाँ से, वरना मैं तुझे तबाह कर दूंगा, तुझे यहीं पर खत्म कर दूंगा। उस जादूगर ने कहा ऐसी ताकत तो आज तक कोई पैदा नहीं हुई कि इस जादूगर को खत्म कर ले। लकड़ेरा शाम को वापस आया, इसने लकड़ेरे को कोई बात नहीं बताई। लकड़ेरा घर से बाहर गया तो इसने जो है जहां पर वो नागिन बंद थी वहीं पर देखा जाके तो क्या देखती है कि एक सोने का अंडा वहां पर रखा हुआ। अब जब इसने सोने का अंडा देखा तो खुश हो गई और खुशी खुशी ये बाजार चली गई और उसको बेचकर काफी ज्यादा ये सामान ले आई, बहुत ज्यादा अपना राशन पानी और सब कपड़े वगैरह वगैरह चीजें ले आई। शाम हुई तो अब वही लकड़ियारा जब वापस आया तो उसने देखा कि अरे ये क्या हुआ, आपके पास इतने पैसे कहाँ से आए, हमारी तो इतनी कमाई भी नहीं है कि तुमने जोड़ के रख लिए हो, ये बताओ मुझे ये पैसे कहाँ से आए। उसने कहा देखो हम बहुत ज्यादा गरीब हैं, हमारे हाथ एक तोहफा लगा है, एक ऐसी चीज लगी है कि हमें रातों रात अमीर कर देगी, रातों रात मालदार बना देगी। हमारे गांव में इतना ज्यादा अमीर कोई नहीं हो सकता जितना हम लोग हो जाएंगे। लकड़हरे ने कहा ऐसी क्या बात है और ऐसा क्या तोहफा तुम्हारे हाथ लगा है कि तुम रातों रात इतनी अमीर हो जाओगी और हम लोग इतने अमीर हो जाएंगे कि गांव में कोई टक्कर लेने वाला बाकी नहीं रहेगा। कहाँ ऐसा ही सोच लो। तो उसने पूरा वाकिया और पूरा मंजर बताया कि ऐसी ऐसी बात है। तो लकड़ेरे ने कहा देख लो ये सब मुझे इस पर भरोसा नहीं होता है, और ऐसे कोई नागिन कोई सांप कैसे सोने का अंडा दे सकता है, क्या तुम्हें जरा सी अकल है, क्या कभी सांप भी सोने का अंडा देता है। उसने कहा आप बात ही मत करो, आपने सारा मूड खराब कर दिया, यानी मैंने इतनी मोहब्बत से आपको बताया और इतना देखो सब सामान आया, सोने का अंडा इसने दिया और इतनी ज्यादा चीजें में लाई, इतना पैसा लेके आई, आपको मोहब्बत से बता रही थी और आपने मूड खराब कर दिया। जाओ जाओ अपना काम करो, जाके जो काम करते हो तुम उसी में मगन रहो, दिमाग खराब करके रख दिया। कितनी मोहब्बत से मैंने आपको बताया था, लेकिन आपके समझ ही में नहीं आता है, आपको भरोसा ही नहीं होता है। ठीक है तो अपनी लकड़ियां काटो जाके, अब इस मामले में कभी भी मुझसे बात मत करना इस मामले की। और मैं बहुत दिमागदार हूं, मैं बहुत अक्लमंद हूं, ठीक है, दोबारा मुझसे इस मैटर पे बात मत करना और किसी को बताना मत, याद रखना तो, वरना मुझसे बुरा कोई होगा नहीं। उसने लकड़ेरे से इस तरीके से बात की और कहा चले जाओ तुम जो काम करते हो वही करो, लेकिन किसी को खबर ना हो। उसने कहा ठीक है, वो अपने काम पे चला गया। इधर क्या हुआ, दूसरा दिन हुआ फिर सोने का अंडा। दूसरे दिन हुआ जब तो वही जादूगर आया और कहा देखो मैंने तुम्हें बताया था वो बात सच है कि नहीं है। कहा बिल्कुल आपकी बात तो बिल्कुल सच है और आपने जो बताया था वही बात हो रही है, ये तो नागिन सोने का अंडा दे रही है। कहा हाँ इसी तरीके से ये हर दिन सोने का अंडा देगी। वो चला गया जादूगर। अब तीसरे दिन सोने का अंडा दिया। अब क्या हुआ कि एक दिन ऐसा आया कि उस नागिन ने उसकी एक बकरी जो दूध काफी दिया करती थी उस बकरी को डस लिया, उस बकरी को डस लिया, उसको काट लिया। सुबह जब ये लोग उठे तो देखा बकरी मरी पड़ी हुई है, तो बहुत ज्यादा परेशान, वो औरत भी बहुत ज्यादा परेशान, लकड़ेरा भी कि अरे क्या हो गया, कौन मार गया इसको। दूसरा दिन हुआ तो एक मुर्गी थी, मुर्गी भी मरी पड़ी। सुबह जब इन्होंने देखा तो कहा अरे पहले बकरी मर गई अब मुर्गी, ये किसी की चाल है, चलो आज रात में चुपके देखते हैं कि कौन है जो इस काम को अंजाम दे रहा है। रात हुई, रात में इन लोगों ने जो है देखना शुरू किया। एक दूसरी मुर्गी थी, उसको बंद किया तो कहा देखो अब देखते हैं कि कौन आके और इस तरीके का ये हरकत करता है। तो रात हुई, क्या देखा इन लोगों ने कि जो नागिन बंद थी वो नागिन उस बंद जगह से बाहर निकली और निकलने के बाद उस मुर्गी को काट लिया, उस मुर्गी को डस लिया। और नागिन भी काफी बड़ी हो चुकी थी, जब अंडा देती थी वो बड़ी हो जाती थी, अंडा देती थी बड़ी हो जाती थी। तो उस नागिन ने जब मुर्गी को काटा इन लोगों के होश उड़ गए, अरे इस नागिन ने ये तबाही मचाई है कि पहले बकरी को मार दिया फिर मुर्गी को फिर इस वाली को। तो लकड़ेरे को बहुत गुस्सा आया, कहा बेवकूफ मैंने तुझे बताया था ना कि इस तरीके के काम में बहुत ज्यादा रिस्क हुआ करता है और ये अकल में आने वाली बात नहीं है कि कोई नागिन अंडा देती है, ये तुझसे किसी ने धोखा किया है और वो कुछ अलग उसका माहौल लगता है, तू अभी भी समझ जा, इस नागिन को मार देते हैं
اور قصہ تمام کرتے ہیں۔ اس نے کہا کہ ہوش میں رہو، مرغی ہی تو مری ہے، بکری ہی تو مری ہے، ہم لوگ تو زندہ ہیں، ہم لوگ تو نہیں مر گئے۔ ارے کہا میری شریک حیات میری بات مان جا، ایک وقت ایسا بھی آ سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے ہم میں سے بھی کوئی باقی نہ رہے۔ اس نے کہا ایسا کچھ نہیں ہوگا، نہیں مارتی میں، روز انڈا ملتا ہے۔ وہ غصہ ہو گیا لیکن کیا کرتا، کوئی بات نہیں۔ پھر جب دوسرا دن گزرا تو رات میں اس ناگن نے اس کے بیٹے کو ڈس لیا، اس کے بیٹے کو کاٹ لیا، اس کا بیٹا مر گیا۔ صبح دیکھا تو اس کا بیٹا مر چکا تھا۔ تو یہ عورت بہت زیادہ غصہ ہوئی اور غمگین ہوئی، کہا اس ناگن نے ایسا کیا ہے، اس ناگن کو ہم مار دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ پھر اس کا شوہر غصہ ہوا کہ تو نے بتا، تجھ سے پہلے میں نے کہا تھا کہ ہمارے بچوں کی بھی جان لے سکتی، لیکن تیرے لالچ کے آگے کہ تو نے سب کام کیا ہے، تو اتنی بڑی لالچی ہو سکتی ہے مجھے نہیں پتا تھا، تو نے بہت بڑا جرم کیا ہے، تو لالچ میں تو نے کیا کیا کر دیا۔ پھر اس نے اپنے شوہر کو سمجھانا شروع کیا کہ دیکھو ایک بیٹا تھا ہمارا، چلا گیا، ایک بیٹا باقی ہے اور ہمیں سونے کا انڈا تو مل ہی رہا ہے، بیٹے کی موت تھی ہو گئی، اب تھوڑی نہ ہوگی کوئی موت۔ ایک دن کیا ہوا کہ ایک اللہ والا جو کہ پڑوسی کے گاؤں میں رہا کرتا تھا، وہ اللہ والا چلتا ہوا اس کے دروازے پر آیا، آنے کے بعد کھڑا ہو گیا تو وہ عورت باہر نکلی اور کہا بتاؤ کیا بات ہے۔ تو اس اللہ والے نے کہا کہ دیکھو میں تمہیں سمجھانے آیا ہوں۔ اس نے کہا سمجھانے آئے ہو یا کچھ لینے آئے ہو، بھیک وغیرہ مانگنے آئے ہو؟ دیکھو ہمارے یہاں کچھ نہیں ہے، اور بہت ذلیل کیا۔ کہا بیٹا دیکھ میں تجھے سمجھانے آیا ہوں، یہ تیرے پاس جو سانپ ہے نا، یہ جادو والا سانپ ہے، اور تجھے ایک جادوگر نے دیا ہے، وہ بہت بڑا جادوگر ہے اور تجھے حاصل کرنا چاہتا ہے، تیرے پورے خاندان کو مار دے گا، تیرے پورے گھر والوں کو مار دے گا۔ اس نے کہا بابا چلو اپنا کام کرو، جا کے میرے شوہر سے مت بتا دینا، ورنہ جو ہے وہ اس ناگن کو مار دے گا، تو اپنا کام کرو، ہمیں جو کرنا ہے ہمیں معلوم ہے۔ وہ اللہ والا شخص چلا گیا وہاں سے۔ تو جب اس کا ایک بیٹا مر چکا تھا لیکن اس کے شوہر کو بھی تسلی نہیں تھی، اس کے شوہر کو پتا چلا کہ اللہ والا وہاں پر آیا ہوا ہے، وہ رہتا ہے گاؤں میں کسی، تو وہ تلاش کرتا ہوا اس نیک انسان کے پاس پہنچ گیا اور کہا بابا ایسا ایسا معاملہ ہے، میری بیوی تو لالچ میں آ گئی ہے، اسے کچھ سمجھ میں ہی نہیں آتا، اسے کتنا سمجھاتے ہیں لیکن سمجھتا نہیں ہے، لالچ ایسی بلا ہے کہ بابا لالچ جسے آ جاتی ہے پھر چھوڑتی نہیں ہے، اور لالچ میں آ گئی، اسے کیسے سمجھائیں؟ ایک بیٹا ہم گوا چکے ہیں، بکری مرغی وہ چلی جا چکی ہے، اب کیسے بچائیں؟ اس اللہ والے نے کہا دیکھو بیٹا میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ وہ ایک بہت بڑا جادوگر ہے جس نے تمہاری بیوی کو لالچ کے نشے میں پھنسایا ہوا ہے، اب وہ تمہاری بیوی کو حاصل کرنا چاہتا ہے اور تم سب کو مارنا چاہتا ہے۔ جب اتنا اس نے لکڑہیرے نے سنا تو اس کے تو ہوش اڑ گئے کہ ارے ایسا بھی ہو سکتا ہے، میری بیوی نے تو مجھے بتایا نہیں، وہ اتنی لالچ کے نشے میں اندھی ہو گئی۔ تو کہا بیٹا اب ایک کام کرو، تمہارے پاس وقت بہت کم ہے۔ کہا بابا کیا کروں بتاؤ؟ کہا چلو مجھے وہاں پر لے چلو اور میں اس کا جادو ختم کرتا ہوں، اس ناگن کو مار ڈالتا ہوں۔ اس اللہ والے شخص کو یہ لکڑہیرا اپنے گھر پہ لایا، اور اس عورت کو اس جادوگر نے کچھ جادو بھی سکھائے تھے۔ جب اس کے لڑکے کو ڈسا تھا وہ ناگن وہاں سے غائب ہو گئی تھی، تو یہ ناگن کو واپس بلانے کے چکر میں تھی کہ وہ واپس آ جائے تو پھر ہم سونے کا انڈا حاصل کریں۔ تو وہ کچھ منتر پڑھ رہی تھی اور خون اس کے پاس تھا، وہ خون اس کے بل میں لگا رہی تھی جہاں پر وہ ناگن رہا کرتی تھی، وہ جادو سے کچھ پڑھائی کر رہی تھی۔ اتنے میں اللہ والے نے دیکھا کہ یہ ایسا کر رہی ہے تو فوراً اس کے ہاتھ سے وہ خون والی تھال پھینکی اور کہا بیٹی تو یہ کیا کر رہی ہے؟ جیسے ہی تھال نیچے گری تو اتنے میں ناگن بھی وہاں پر آ چکی تھی، تو اتنے میں جادوگر بھی آ گیا۔ اللہ والے نے جادوگر سے کہا کہ تو جو یہ کام کر رہا ہے اس میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اس جادوگر نے کہا کہ تو کون ہے، میرے کام میں تو رکاوٹ پیدا کر رہا ہے، تجھے پتا نہیں ہے اس عورت کو میں حاصل کر کے رہوں گا اور اس کے گھر والوں کو سب کو مار دوں گا۔ جب عورت نے یہ سنا تو بہت زیادہ پریشان ہوئی کہ ارے یہ جادوگر یہ سب کر رہا تھا۔ لکڑیرے نے کہا میں تجھے بتاتا تھا نا، پہلے تیرے سمجھ میں نہیں آتی تھی، تو اس لالچ کے نشے میں آ چکی تھی۔ اس عورت نے کہا اب بابا مجھے بچا لو۔ تو اس اللہ والے نے کہا اے جادوگر تو یہاں سے چلا جا اور اس ناگن کو بھی لے جا، اپنے سانپ کو بھی لے جا یہاں سے، ورنہ میں تجھے تباہ کر دوں گا، تجھے یہیں پر ختم کر دوں گا۔ اس جادوگر نے کہا ایسی طاقت تو آج تک کوئی پیدا نہیں ہوئی کہ اس جادوگر کو ختم کر لے، اور اگر تجھ میں اتنی طاقت ہے تو آزما کر دیکھ لے۔ جادوگر نے ایک بار کیا، اللہ والا تو پڑھائی کر رہا تھا، کچھ پڑھ رہا تھا، وہ تو بچ گیا، لیکن لکڑہیرا اور اس کی بیوی اس کے بیٹے پر وہ جادو اثر کیا، وہ تینوں بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئے۔ اللہ والے نے فوراً بھاگ کر اس سانپ کے پاس جا کے اس کا انڈا اٹھایا، اس پر کچھ پڑھائی کی، اور پڑھائی کرنے کے بعد اس سانپ کو مارا تو وہ سانپ وہیں پر مر گیا اور غائب ہو گیا۔
اور پھر جادوگر کے اوپر بھی کوئی پڑھائی کی، وہ جادوگر بھی وہاں سے غائب ہو گیا۔ تو اس کے بعد اللہ والا نے پانی پر دم کیا، اور دم کرنے کے بعد ان تینوں پر چھڑکا تو یہ تینوں اٹھ کے کھڑے ہو گئے۔ پھر اللہ والے نے کہا دیکھو بہت بڑی مصیبت سے تم لوگ بچ کے باہر آئے ہو، لہٰذا ایسا کوئی کام مت کرو کہ جس میں تم پھنس جاؤ اور تمہاری دنیا بھی تباہ ہو جائے، تمہاری آخرت بھی تباہ ہو جائے۔ عورت نے معافی مانگی تو اس اللہ والے نے کہا معافی مجھ سے نہیں، اللہ سے مانگو، اللہ معاف فرمانے والا ہے۔ تم لالچ کے نشے میں آ گئی تھی، اور یاد رکھو جو لالچی ہو جاتا ہے اور لالچ کے نشے میں پڑ جاتا ہے تو وہ ہلاک اور برباد ہو جاتا ہے، اس کی دنیا بھی تباہ ہو جاتی ہے، اس کی آخرت بھی تباہ ہو جاتی ہے۔ لہٰذا لالچ بری بلا ہے، کبھی بھی کوئی بھی لالچ کے قریب نہ جائے۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، لالچ جیسی بیماری سے بچائے۔ تو میں اسی